अभी पढ़ो अभी दौलत के ढेर, अभी पढ़ो अभी अभी दौलत के ढेर, अभी अभी असर करने वाला। यानी आप देखें, पहले ये वजीफा सुने, खुदा की कसम आपकी तबीयत खुश हो जाएगी। आप कहेंगे हमने काश ये वजीफा पहले सुना पढ़ा क्यों नहीं। देखें, मैं कहता हूँ जितने भी वजीफे आपने पढ़े ना आज तक जितने भी वजीफे पढ़े सबको छोड़ दे, सिर्फ ये वजीफा सुन ले। अगर आपने इस तरह का वजीफा सुना हो तो आप छोड़ देना, ना पढ़ना, खुदा की कसम ना पढ़ना। पहले मैं आपको वजीफा बता देता हूँ, फिर आपको जो करना है करें, जहाँ जाना है जाएं, जो आपकी जिंदगी है आप जाने, आपका काम जाने। मैं आपको सीधा सच्चा वजीफा बताऊंगा, दौलत के लिए, पैसों के लिए, कर्जों के लिए, बीमारी के लिए, बदनजरी के लिए, अमल बंदिश जादू के लिए, बे औलादी के लिए, रिश्तों में बंदिश के लिए, दोस्तों भाइयों बहनों दौलत के ढेर लगाने के लिए, दौलत के ढेर लगाने के लिए। सुन लो मेरी बात सुन लो। सच्चा वजीफा है, सच्चा वजीफा, सच्चा वजीफा, सच्चा वजीफा। अल्लाह की कसम ये सच्चा वजीफा है। मैं तुम्हें वो राज बताऊंगा, खुदा की कसम पढ़ते ही जहां नजर डालोगे वहां पैसा ही पैसा होगा। ये 365 दिन साल के जब मेरी वीडियो मिले, अल्लाह की जात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ लेना। तुम्हारी तकदीर ना बदले तो जूते से मेरी पिटाई लगा देना। बस मैं इतनी बात करता हूं मेरे दोस्तों। देखें, आज अगर इस अमल को पढ़ते ही तुम्हारी तकदीर ना बदले, रब्बे काबा की कसम जूता उठाना और जूते से मेरी पिटाई कर देना। इससे बड़ी बात और क्या होगी। मैं अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जान कर कहता हूं कि जिस घर में भी आज ये तस्बीह, ये वजीफा पढ़ा जाएगा, इस घर का बच्चा बच्चा फौरी तौर पर करोड़पति बन जाएगा। मेरे दोस्तों, अब अमल सुन लो, जल्दी जल्दी सुन लो अमल। देखो, सबसे पहले आपने या अल्लाह को पढ़ना है। ये सामने आपको दिख रहा है, तमाम वजीफे सामने दिख रहे हैं, तरतीब तादाद तरीकेकार मैं आपको बताऊंगा। देखें, अपनी जिंदगी से अगर मुखलिस हो, अपने मासूम बच्चों से, अपने घर वालों से मुखलिस हो, आज वजीफा पढ़ो। आज ये वजीफा खुदा का वास्ता ना छोड़ना। आज अगर तुमने ये वजीफा छोड़ दिया, मैं कहता हूं पूरी जिंदगी पछताओगे, पूरी जिंदगी पछताओगे। देखें, सबसे पहले आपने या अल्लाह को पढ़ना है पहले नंबर पर, फिर या रब्बना, फिर अस्तगफिरुल्लाह। इस तरह आपने एक जगह पर बैठकर सारे वजीफे पढ़ने हैं इंशाअल्लाह। देखें, मैं अल्लाह पाक की ज़ात पर, देखें, मैं रोज़ किसी ना किसी को ये वजीफे देता हूँ। तकरीबन 20-25 लोग मेरे बंदे हुए हैं। लोग मुझसे राब्ता करते हैं, हमें वजीफे बताएं, हमें अमल बताएं, हमारी तकदीर बदले, हालात बदले। देखें, मैंने कल भी 20-25 लोगों पर यह अमल आजमाया था, सारे माला माल हो गए। इससे पहले भी अल्लाह पाक ने ऐसी ऐसी जगह से, देखें, परसों कुछ लोग थे, इनके ऊपर कर्जा था, अल्लाह पाक ने कर्जे दूर कर दिए। इससे पहले बे औलादों को मैंने ये अमल बताया, अल्लाह पाक ने इन्हें औलाद दी। दौलत इस अमल के पढ़ने वाले के आगे कुछ भी नहीं। देखें, मसला कुछ भी हो, लेकिन रिज़्क दौलत का मसला 100% हल हो जाता है। दोस्तों भाइयों बहनों, देखो, मेरे पास लोग आते हैं, मुझे कहते हैं आपके नजदीक तो पैसे से बढ़ के कुछ है ही नहीं। मैं कहता हूं नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं कहता हूं ये झूठी बातें मत किया करें। देखें, पैसा हर बंदे की जरूरत है। जिंदगी मौत आजकल देखें कितना कुछ हो गया है। बंदा पैदा होता है पैसा चाहिए, मरता है पैसा चाहिए। हर जगह पैसे की जरूरत पड़ रही है। खाना पीना देखें नहीं है, पैसा नहीं है, लोग भूखे मर रहे हैं। देखें, अल्लाह की ज़ात के ऊपर तो सब कुछ है, लेकिन आजकल इतनी ज़रूरत पैसा बन गया है। और देखें, मैंने जो अपना वक्त ज़ाया किया है ना लोगों की फजूल वीडियोस देखकर, वो तुम ना करना। क्योंकि मैं तुम्हें आज वो राज दूंगा जो आज से पहले न तुमने कभी जिंदगी में न सुना होगा ना किया होगा। देखिए, सारी दुनिया ढूंढ लो, सारी दुनिया के चक्कर लगा लो, खुदा की कसम अगर एक वजीफा भी ऐसा मिल जाए तो ये मेरा गिरबान हाजिर है। दोनों हाथों से मेरा गिरबान पकड़ लेना और जूते से मेरी पिटाई लगा देना। दुनिया में देखें, अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जान कर कहता हूँ, जिस घर में भी ये वजीफा, ये तस्बीह पढ़ा जाएगा, इस घर का बच्चा बच्चा मिनटों में नहीं, मेरे दोस्तों सेकंडों में माला माल होगा। अब आपने सबसे पहले देखें, अगर बावजू मुसल्ले पर देखें, एक जुमला भी यहां से वहां ना करना। देखें, क्योंकि मैं जो तुम्हें राज दौलत के लिए, पैसों के लिए, बीमारी के लिए 1 घंटे का चैलेंज है, अगर 1 घंटे में कर्जे ना उतरे, 1 घंटे में तुम्हारी गरीबी, बीमारी, लाचारी दूर ना हुई, रब्बे काबा की कसम ये मेरा गिरबान पकड़ लेना। अब आपने सबसे पहले नंबर पर देखे, खामोशी से तन्हाई में बैठ जाएं,
जल्दी जल्दी ना करें, आज टिक टाक के चक्कर में ना लग जाएं। टिक टाक को छोड़ दें टिक टाक को, छोड़ दें दुनियादारी को। आज पूरी दुनिया की तमाम तस्बीहात, तमाम बड़े से बड़े आलिमों को मेरा चैलेंज है, आज जाली बाबाओं की छुट्टी हो जाएगी। आज जाली बाबे सर पकड़ के बैठ जाएंगे, आज जाली बाबाओं की छुट्टी हो जाएगी। दोस्तों भाइयों बहनों, वो कहेंगे ये तो हमारी जाली फकीरी को बंद करवा देगा, पीरी फकीरी को। देखिए भाड़ में जाए, जिसको जो करना है कर ले। आज मैं अपने दुखियारे बहनों भाइयों को वो वजीफा बताऊंगा। अपनी बंद दुकानों में ये वजीफा पढ़ो जहां पर सन्नाटे हैं, जहां पर ग्राहक नहीं आते, कारोबार तबाह है, फैक्ट्रियां तबाह है, वहां पर पढ़ लो। घर में पढ़ लो, घर में झगड़े हैं, शोहर जुल्म करता है, जालिम है, सास जालिम है, बॉस जालिम है। कोई भी अगर आप पर जुल्म करता है, अमल के पढ़ते ही जालिम का जुल्म खत्म हो जाएगा। नफरत करने वाले तुमसे मोहब्बत करेंगे, देखें रूठावा महबूब कदमों में होगा। देखें सबसे बड़ी बात सुन ले, इस अमल का सबसे बड़ा मौजज़ा सुन ले, ये कितना पुरतासीर अमल है। अगर आप पर बदनजरी है, अमल है, बंदिश है, जादू है, देखें आजकल कोई किसी को गोली से नहीं मारता। बदनजर लोगों को तबाह कर रही है, बड़ी से बड़ी बीमारी लोगों को तबाह कर रही है। जादू के जरिए लोग एक दूसरे को तबाह कर रहे हैं, अमल करवाते हैं, बंदिशें लगवाते हैं। इसका एक ही हल है आज का अमल, इसका एक ही हल है आज का अमल। आज का अमल ना पड़ा पूरी जिंदगी पछताओगे, आज का अमल ना पड़ा पूरी जिंदगी पछताओगे। मेरे दोस्तों अमल को पहले समझो। पूरा अमल एक जगह पर बैठकर पढ़ना है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ लो, बहुत अच्छी बात है, और फौरी तौर पर एक जगह पर बैठकर ये सारी चीज़ें पढ़ लेनी है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ देखें, एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें, कोई सा भी जो आपको याद हो। दुरूद इब्राहिमी तो हम हर नमाज में पढ़ते हैं, अगर वो याद नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ो। अब सबसे पहले देखें, आपने या अल्लाह आपको सामने दिख रहा है। आज आपने मेरे बताए हुए तरीके से देखें, मेरे हाथ में गौसे पाक की ये किताब मौजूद है। रब्बे काबा की कसम, इस किताब में वो जलाली अमल मौजूद है। क्या आज तक जिसने भी पढ़ा इन वज़ाहिफ को, इन आमाल को, अल्लाह पाक ने इसे कामयाब कर दिया। फ़कीर बादशाह बन गए, मांगने वाले हाथ बांटने वाले बन गए। अल्लाह वालों पहले सुन लो, दिल माने तो पढ़ लेना। अल्लाह वालों पहले सुन लो, दिल माने तो पढ़ लेना, ज़बरदस्ती नहीं है। अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ, लाखों लोगों ने आजमाया है, लाखों लोग कामयाब हुए हैं, लाखों लोग देखें आप अपनी जिंदगी में हंसते बसते झूम रहे होते हैं, खुश होते हैं, अचानक सब तबाह होता है। क्यों? किसी अपने पराये की बदनजर की वजह से, जिसने आपकी घर गृहस्थी को तबाह कर दिया होता है। नहीं तो अगर अमल किसी ने करवा दिया है, बंदिशें लगवाई हैं, जादू करवा दिया है, आप तबाह हो गए। ये अमल, इसका भी इलाज है, सिर्फ दौलत को हासिल नहीं करवाएगा, बदनजरी दूर, बीमारी दूर, बंदिश दूर, कर्जे दूर, हर तरह की मुश्किल परेशानी को भी साथ में दूर करेगा। अब आपने सबसे पहले देखें, घर में, दफ्तर में, जहां दिल करे पढ़ें। सबसे पहले एक मर्तबा नबी करीम रऊफुर रहीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। सिर्फ एक बार दुरूद शरीफ पढ़ें। अब आपने पहले नंबर पर देखें, 3-4 जो चीज़ें बताऊंगा आपने एक जगह पर बैठ कर पढ़ लें, खामोशी से एक जगह पर बैठ कर सारी चीज़ें पढ़ लीजिएगा। ज़िंदगी संवर जाएगी, दुनिया की वो हर चीज़ मिल जाएगी जिसके लिए आप लोगों के आगे हाथ फैलाते हैं, दर दर की ठोकरें खाते हैं, वो तमाम चीजें आज आपको मिल जाएंगी। अब आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है, या अल्लाह को आज आपने एक खास जुमले के साथ पढ़ना है, जिससे या अल्लाह की ताकत इस वजीफे की 1000 गुना बढ़ जाएगी। अब आप कहेंगे, या अल्लाह तो मैंने हजारों बार पढ़ा, मेरी तकदीर तो नहीं बदली। ए मेरे गरीब दोस्त, जरा ठहर जा, पूरा अमल समझ ले। पूरा अमल जब तू पढ़ लेगा तो खुद तुझे अंदाजा हो जाएगा कि मैंने क्या चीज़ पढ़ ली है, खुद अंदाजा हो जाएगा कि क्या चीज़ मेरे हाथ लगी है। देखें दोस्तों भाइयों बहनों, आपने पहले नंबर पर या अल्लाह अल मदद, यानी या अल्लाह पाक का ज़ाती नाम है, जिसमें तमाम अल्लाह पाक के सिफाती नाम, या रहमान, या रहीम, या करीम, या गफ़ार, जितने भी नाम है वो तमाम इस एक नाम में शामिल है, यानी या अल्लाह के साथ शामिल हो जाते हैं। तो सोचे इस एक नाम की ताकत क्या होगी जिसमें तमाम नाम की ताकत शामिल है। तो या अल्लाह के साथ आपने अल मदद को लाजमी शामिल करना है। पहला वजीफा दुरूद शरीफ एक बार पढ़े देखें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ने सबसे अच्छा है, जो नमाजों में पढ़ते हैं। अगर नहीं आता छोड़ दें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, अगर वो भी नहीं आता छोड़ दें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, वो भी नहीं आता छोड़ दें, जो बेहतर लगे वो पढ़ लें। कुछ भी नहीं आता दुरूद शरीफ पढ़ लें, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के फौरी तौर पर बहाने नहीं
کہ مجھے درود شریف نہیں آتا، میں عمل نہیں پڑھ سکتا، بہانے نہیں چلیں گے۔ آج تیرے ایک نہیں چلے گی، آج آپ کی دیکھیں، آج اگر اپنی غریبی کو، آج فقیری کو، لاچاری کو دور کرنا ہے تو یہ وظیفہ زندگی میں ایک بار پڑھنا پڑے گا۔ دیکھو ایک بار اگر پڑھ لیا نا، پوری زندگی اس عمل کے عاشق ہو جاؤ گے، اس عمل کے دیوانے ہو جاؤ گے، اس عمل کے بغیر رہ نہ پاؤ گے۔ یہ میرا چیلنج ہے، میں چیلنج سے کہتا ہوں، میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اس وظیفے نے میری تقدیر بدل دی۔ دیکھیں میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اور یا اللہ یا ربنا کے یہ عمل نے، جو عمل ہے نا، اس نے مجھے فقیر سے بادشاہ بنا دیا۔ میں لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتا تھا، مجھے 500 دو، مجھے 1000 دو، خدا کی قسم لوگوں نے بڑا بے وقوف بھی بنایا۔ تو یہ پڑھ لے، وہ پڑھ لے، تو کروڑ پتی ہو جائے گا۔ میرے پاس جو تھا وہ بھی چلا گیا، لوگوں کی فضول ویڈیوز دیکھ کر۔ پھر میرے ہاتھ میں غوث پاک کی کتاب لگی، میں ایک دن میں راستے میں جا رہا تھا، ایک فقیر ملا، خدا کی قسم اس فقیر نے مجھے اللہ کی قسم غوث پاک کی یہ کتاب دی۔ میں نے اللہ کی قسم اس کتاب سے جب بھی وظیفہ پڑھا، اور میں نے اللہ سے ایک وعدہ کیا تھا کہ میں اپنے غریب بہنوں بھائیوں کو یہ عمل ان تک پہنچاؤں گا، اور آج میں نے اپنا وعدہ پورا کر رہا ہوں۔ دیکھیں میں صرف اللہ کی رضا کے لیے آپ تک وظیفہ وہ پہنچا رہا ہوں جس سے آپ نے اگر زندگی میں ایک بار پڑھ لیا کامیاب ہو جائیں گے، آپ فقیر سے بادشاہ بن جائیں گے۔ میرے غریب بہنوں بھائیوں، خدا کا واسطہ، اے میرے دوستوں، میری جان سے پیارے بھائیوں، میری بزرگوں، دیکھو اب آپ نے خاموشی سے تنہائی میں ایک بار درود شریف کو کوئی سا بھی پڑھ لیں، اگر یاد ہے، اگر نہیں یاد چھوڑ دیں۔ دیکھیں صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اگر یہ بھی یاد نہیں ہے تو دیکھیں دوستوں، بھائیوں بہنوں، صرف اور صرف آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یا اللہ المدد، دیکھیں چاہے یا اللہ پڑھیں چاہے یا اللہ پڑھیں، دونوں قبول ہیں۔ دیکھیں میں یا اللہ پڑھتا ہوں، میں روز یہ وظیفہ پڑھتا ہوں، میں صبح بھی پڑھتا ہوں، شام بھی پڑھتا ہوں، رات بھی پڑھتا ہوں، میں 1 منٹ کا وقت نکالتا ہوں۔ جیسے ہی ابھی دیکھیں پڑھنے بیٹھوں گا نا تو دیکھو میں فارغ ہوں، فری ہوں تو میں بیٹھ جاؤں گا، پھر میں اس دوران کوئی کام نہیں کروں گا، 3-4 چیزیں ہوں گی، اول آخر درود شریف ہوگا، بس یہ پڑھ لوں گا، اللہ پاک سے دعا مانگوں گا، مجھے سب کچھ مل جائے گا، حاجتیں پوری، مرادیں پوری، دیکھیں قرضے دور، بیماری دور، دل میں سکون ہی سکون ہو جائے گا، جو مانگو گے ملے گا۔ دیکھیں مجھے پتا ہے اس عمل کی طاقت ہے۔ دیکھیں اگر میری زندگی میں یہ عمل نہ ہوتا، خدا کی قسم میری زندگی میں اس عمل کے بغیر میری زندگی کچھ بھی نہیں ہے، میں فقیر ہوں اس عمل کے بغیر۔ دیکھیں میری زندگی ادھوری ہے دوستوں، خدا کی قسم ایک بار پڑھ لو، تمہیں تمہارے غریب ماں باپ کا واسطہ، تمہیں تمہاری خالی جیبوں کا واسطہ، خالی الماریوں کا واسطہ، تمہیں تمہارے معصوم بچوں کا واسطہ، تمہیں تمہارے قرضوں کا واسطہ، اپنے قرضوں کے لیے، اپنی بے اولادی کے لیے، اپنی غریبی کے لیے، لاچاری کے لیے اس عمل کو زندگی میں ایک بار پڑھ لو، ساری زندگی انشاءاللہ جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دو گے۔ اے میرے غریب دوستوں، بھائیوں بہنوں، زندگی میں ایک بار اس عمل کو پڑھ لو۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یا اللہ المدد، اس طرح آپ نے سکون سے اطمینان سے پڑھنا ہے، یا اللہ المدد، یہ ایک بار ہو گیا، پھر دوسری بار پڑھیں یا اللہ المدد، اس طرح آپ نے سکون سے اطمینان سے صرف اور صرف 33 بار، یعنی کہ 10 20 30 اور پھر 3 الگ سے، یعنی کہ 33 ٹائم جو سامنے آپ کو لکھا ہوا دکھ رہا ہے۔ دیکھیں جھوٹ نہیں بولوں گا، جھوٹے پر خدا کی لعنت ہو، یہ وہ عمل ہے جو ایک دن میں، 1 گھنٹے میں تمہاری تقدیر بدلے گا۔ یا اللہ المدد، یا اللہ المدد، اس طرح سکون سے اطمینان سے پڑھیے گا، سکون سے اطمینان سے میرے دوستوں، بھائیوں بہنوں۔ آپ نے صرف 33 بار یہ وظیفہ پڑھ لیا تو وہیں بیٹھے بیٹھے دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، اس طرح ساری چیزیں آپ نے پڑھ لینی ہے۔ بچوں والا آسان سا وظیفہ دے کر جا رہا ہوں آپ کو دوستو، جتنا آسان ہے اتنا کمال کا ہے، جتنا آسان ہے اتنا طاقتور ہے۔ بس زندگی میں ایک بار پڑھ لے، عمل پڑھتے وقت کسی سے بات نہیں کرنی، خاموشی سے چپ چاپ پڑھ لے، اللہ پاک سے مانگے۔ آج مانگ مانگ کے تھک جائیں گے لیکن رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی، آج مانگ مانگ کے تھک جاؤ گے لیکن رب کے خزانوں میں بالکل کمی نہیں آئے گی۔ میرے دوستو، بھائیو، بزرگوں، اب وہ وظیفہ بتا رہا ہوں جو آج تک میں نے کسی کو نہیں بتایا، وہ یا ربنا کا راز جو آج یوٹیوب کی ہسٹری میں
میں پہلی بار آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ یا ربنا کا وہ راز جو آپ سے چھپایا جاتا ہے، جو آپ تک پہنچایا نہیں جاتا، کیونکہ اگر آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں گے تو جعلی بابے بھوکے مر جائیں گے، جعلی پیر فقیر بابوں کی چھٹی ہو جائے گی، آپ پڑھتے ہی مالا مال ہو جائیں گے۔ آج غوث پاک کے طریقے سے اپنی زندگی میں پہلی بار وہ راز آپ کو بتا رہا ہوں جسے سن کر آپ کی روح خوش ہو جائے گی۔ آپ پڑھنے کے بعد کہیں گے کاش میں نے یہ وظیفہ پہلے پڑھ لیا ہوتا تو آج یوں ہی در در کی ٹھوکریں نہیں کھاتا، آج میں لوگوں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا۔ اے میرے غریب بہنوں بھائیوں، تمہیں تمہاری ماں کی قسم ہے، ایک بار یہ وظیفہ پڑھ لو۔ اب اس وظیفے کو آپ نے بڑی توجہ سے بڑے دھیان سے سمجھنا ہے، بڑی توجہ سے بڑے دھیان سے سمجھنا ہے۔ اگر جلدی میں ہو، بھاگا بھاگی میں ہو تو پہلے کام نمٹا لو، پھر ویڈیو دیکھ لینا۔ پہلے اپنے فضول کام نمٹا لو، پہلے ٹک ٹاک دیکھ لو، جا کر دنیا داری کر لو، دوستی یاری کر لو، پھر دیکھ لینا تمہیں وہ زیادہ کام آتے ہیں نا۔ تمہیں لگتا ہے کہ ٹک ٹاک کے بغیر تم نہیں جی سکتے تو پہلے ٹک ٹاک دیکھ لو جا کر۔ آج اس عمل کو پڑھنے کے لیے پہلے سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اب آپ نے یا ربنا کو ایک خاص جملے کے ساتھ پڑھنا ہے۔ غیبی مدد کا، غیبی خزانوں کا وہ سچا راز آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں، جس سے پڑھتے ہی دوستوں بزرگوں بھائیوں بہنوں غربت اور غریبی کی چینخیں نکل جائیں گی۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یعنی درود شریف ایک بار پڑھ لیا، پھر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر عمل کا پہلا وظیفہ عمل میں شامل کر لیا۔ دوستوں بزرگوں بھائیوں بہنوں عمل کا پہلا وظیفہ عمل میں شامل کرتے ہی اب آپ نے سیکنڈ نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، دیکھیں یا اللہ المدد، یا اللہ المدد کو آپ نے 33 بار پڑھ لیا تو آپ وہیں بیٹھے بیٹھے دوسرے نمبر والا معجزاتی وظیفہ جو اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جس کے بغیر یہ عمل ادھورا ہے، میرے دوستو یہ وظیفہ یا ربنا میری جھولی بھر دے، ایسی تیری جھولی بھرے گی دنیا یاد کرے گی۔ اپنے انداز میں پڑھیں، تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یا ربنا میری جھولی بھر دے ایک بار ہو گیا، یا ربنا میری جھولی بھر دے 2 بار ہو گیا، یا ربنا میری جھولی بھر دے 3 بار ہو گیا۔ اے میرے غریب دوستوں، اب یہ وظیفہ بھی آپ نے پڑھ لیا تو آپ نے عمل کا تیسرے نمبر والا وظیفہ جو آج سے پہلے آپ نے استغفر اللہ کو اس طریقے سے نہیں پڑھا ہوگا، آج استغفر اللہ کی وہ طاقت، وہ اصل طریقہ غوث پاک کا بتایا جائے گا، جس سے دیکھ کر دیکھیں استغفر اللہ، جس کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ استغفار پڑھو، میں تمہیں تمہارے اوپر آسمان سے دولت برساؤں گا، تمہیں اولاد دوں گا، تمہیں باغات دوں گا، تمہیں دنیا آخرت میں نعمتیں دوں گا، یہ وعدہ اللہ پاک کا ہے۔ تو آج آپ نے استغفر اللہ پڑھ لیا اور اب آپ نے دیکھیں یا ربنا میری جھولی بھر دے کا وظیفہ، تو اب آپ نے تیسرے نمبر پر میرے دوستوں میرے بھائیوں میری بہنوں استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ لیکن آج استغفر اللہ کو ایسے نہیں کہ جلدی سے تسبیح پکڑی اور استغفر اللہ نہیں دوستوں، ایسے بالکل بھی نہیں چلے گا، بالکل آپ کی منمانی نہیں چلے گی۔ آج استغفر اللہ کو غوث پاک کی بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھتے ہی غربت اور غریبی کی چینخیں نکل جائیں گی۔ دیکھیں اس ویڈیو کو اللہ کی رضا کے لیے جتنا ہو سکے شیئر کریں اپنے بہنوں بھائیوں تک جو واقعی غریب ہیں، جو بیمار ہیں، جو لاچار ہیں، جو مجبور ہیں، جو تنگ دست ہیں، جو لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، مجبور ہیں، کبھی اس کے در کبھی اس کے در، کبھی در بدر، کب تک در در کی ٹھوکریں کھاؤ گے میرے دوستوں، کب تک لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاؤ گے میرے دوستوں بھائیوں بہنوں؟ زندگی میں ایک بار اس عمل کو پڑھ لو، ساری زندگی کسی اور تسبیح کی، کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ دیکھیں اب آپ نے فوری طور پر میرے دوستوں بزرگوں بہنوں اب آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ بڑی توجہ سے بڑے دھیان سے سمجھنا ہے۔ یہ وظیفہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یعنی کہ استغفر اللہ یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے تیسرے نمبر پر غوث پاک کی بتائی ہوئی ترتیب سے استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ، اس طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ، اپنے انداز میں پڑھیے گا، سکون سے اطمینان سے پڑھیے گا دوستوں بزرگوں بھائیوں بہنوں۔ استغفر اللہ یعنی کہ آپ نے بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ 2 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے صرف 10 بار پڑھنا ہے، 10 بار یہ وظیفہ پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے ایک دولت والی سورت کو بتائی ہوئی تعداد میں پڑھ کے عمل کو کمپلیٹ کرنا ہے، جس کو پڑھنے کی ضرورت انتہائی ضروری ہے، کیونکہ اگر یہ
وظیفہ نہ پڑھا تو پورا عمل ضائع ہو جائے گا، پھر پچھتاوے کے سوا کچھ بھی نہ رہے گا۔ اس عمل کا آخری وظیفہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جس کے بغیر دیکھیں یہ بہت ضروری ہے دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، کھانے میں اگر دیکھیں کھانے کے اندر اگر نمک کم پڑ جائے تو پورا کھانا خراب ہو جاتا ہے۔ اس طرح اس عمل میں آخر میں اگر یہ صورت نہ پڑی تو پورا عمل ضائع ہو جائے گا۔ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ کو آپ نے پڑھ کے اپنے گناہوں کو معاف کروا لیا، اپنے لیے رزق دولت کا انتظام کروا لیا، اپنی ہر مشکل پریشانی کو دور کر لیا، تو پھر آخر میں آپ نے اس صورت کو ایک بار پڑھنا ہے، جسے پڑھتے ہی بد نظری، بندش، عمل، جادو جس کے لیے پڑھنا، دیکھیں اس کو کس طریقے سے ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اور فوری طور پر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ اس سورت کو پڑھنا ہے۔ آپ نے اس طریقے سے 3 بار پڑھنا ہے، دیکھیں، اور ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اور دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، آخر میں آپ نے وہی درود شریف پڑھنا ہے۔ اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر، جھولی پھیلا کر دعا مانگتے ہوئے عمل کمپلیٹ کیجیے گا۔ ویڈیو کو شیئر، لائک، کامنٹس میں نام ضرور لکھیے گا اور میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبائیے گا تاکہ آپ کو روزانہ اس طرح کی ویڈیوز ملتی رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا دوستو، اللہ حافظ۔